अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज़। मैं हूं मोनिस रज़ा और मैं हूं शुमाइला अरशद। हेडलाइंस आपने देखी। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले खबर यह है कि ईरान के ताबड़तोड़ हमले काम कर गए, अमरीका को शिकस्त नजर आने लगी। ट्रंप ने ईरान की तवानाई तंसीबात पर हमले न करने का ऐलान कर दिया है। अमरीकी सदर ने मीडिया से गुफ्तगू में इशारा दिया कि इसराइल भी तवानाई तंसीबात पर हमले नहीं करेगा। ट्रंप कहते हैं कि ईरान से मुज़ाकरात जारी हैं। ईरान ने मुज़ाकरात के लिए खुद राब्ता किया था। ईरान बेसब्री से डील करना चाहता है। अमरीका भी तनाज़ात के हल के लिए पुरअज़्म है। डील हुई तो खित्ते और ईरान के लिए अच्छा आगाज़ होगा। अमरीका को जंग में एक और शिकस्त का सामना करना पड़ा। सदर ट्रंप और अमरीका एक बार फिर नाकाम हो गए। ईरान में कौमी सलामती कमेटी के तर्जुमान इब्राहिम रज़ाई ने अमरीका से बराह रास्त मुज़ाकरात की तरदीद कर दी। वाज़ेह कर दिया कि वाशिंगटन के साथ बराह रास्त मुज़ाकरात नहीं हो रहे। सदर ट्रंप इलाकाई कशीदगी में कमी के लिए वक्त बढ़ा रहे हैं। अमरीका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात, पाकिस्तान, तुर्की और मिस्र का अहम किरदार। तीनों ममालिक ने मुज़ाकरात की राह हमवार की। रॉयटर्स ने बड़ा इंकशाफ कर दिया है। लिखा कि अमरीकी जरीदे एग्जीक्यूटिव्स के रिपोर्टर्स के मुताबिक पाकिस्तान, मिस्र और तुर्की ने अमरीका और ईरान के पैगामात का तबादला कराया। अमरीकी नुमाइंदे स्टीव विक्टॉफ और ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची से बारी बारी बात की और तीनों ममालिक खित्ते में जारी कशीदगी कम कराने की कोशिशों में मसरूफ़ हैं। मुज़ाकरात अब भी जारी हैं। बरतानिया को ईरान की तरफ से कोई ख़तरा नहीं। बरतानवी वज़ीर आज़म केयर स्टारमर ने अमरीका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात खुश आइन करार दे दिए। कहा कि हुकूमत बाकायदगी से सिक्योरिटी सूरत हाल का जायज़ा ले रही है और अब तक किसी ऐसे ख़तरे की निशानदही नहीं हुई। जंग रुकनी चाहिए। मौजूदा सूरत हाल को मज़ीद बिगड़ने से रोकना आलमी बरादरी की मुश्तरका जिम्मेदारी है। To that end, I welcome the talks reported between the US and Iran. And to be clear with the committee, we, the UK, were aware that was happening. And the immediate priority has to be a swift resolution of the conflict and delivering a negotiated agreement which puts tough conditions on Iran, particularly in relation to nuclear weapons. वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ईरानी सदर डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान से टेलीफोनिक राबता हुआ। वज़ीर आज़म ने ईद उल फितर और नौरोज़ की मुबारकबाद पेश की। कीमती जानों के ज़िया पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार किया। ईरानी सदर ने पाकिस्तानी अवाम के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। पाकिस्तानी क़यादत की सफारती कोशिशों से आगाह करते हुए वज़ीर आज़म ने ईरानी क़यादत को यकीन दिलाया कि पाकिस्तान खित्ते में अमन के फ़रोग़ के लिए अपना तामीरी किरदार जारी रखेगा। अमरीका और इसराइल ने 24वें रोज़ भी ईरान पर जारियत जारी रखी। अमरीकी और इसराइली तैयारों ने तेहरान पर शदीद बमबारी की। ईरान के शहर और अस्पतालों पर भी फ़िज़ाई हमले किए गए। अस्पतालों को नुकसान भी पहुंचा। ईरान के शहर अस्फहान में भी धमाके हुए। अरोमिया में रिहायशी इमारतों को निशाना बनाया गया। मलबे तले दबकर कई अफराद ज़ख्मी हो गए। मलबे से लोगों की तलाश ताहाल जारी है। बंदर अब्बास में रेडियो स्टेशन पर हमले में एक शहरी शहीद हो गया। ताज़ा हमलों में 6 शहरी शहीद हो गए। 28 फरवरी से ईरान पर जारी हमलों में शहदा की तादाद 1550 से ज़ायद हो चुकी है। उधर ईरान ने भी सहूनियों और अमरीकियों की जारियत का भरपूर जवाब दिया है। ईरान ने इजराइल पर हमले जारी रखे। पाज़दाराने इनकलाब ने नाम नेहाद रियासत में दहशतगर्दी के अड्डों को निशाना बनाया। ईरानी मिसाइल हमलों से फौजी तंसीबात को भी नुकसान पहुंचा। कई गाड़ियां और मकानात तबाह हो गए। ईरान के हमलों ने इसराइल का फ़ज़ाई दिफ़ाई निज़ाम नाकारा बना दिया। हमलों और हलाकतों से इसराइल में अफरा तफरी फैल गई। लोग जान बचाने के लिए कमी गाहों में छुपने लगे। अमरीका के हमले मौखर करने के ऐलान के फौरी असरात आना शुरू हो गए हैं। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमत पर बड़ी कमी वाक़ हुई है। अमरीकी खाम तेल की कीमत में 10% की कमी आई, जिसके बाद एक बैरल अमरीकी खाम तेल की कीमत 88 मालूम है कि जंग तुम हार चुके हो। ट्रंप यू आर फायर्ड। ईरानी पासदारान इनकलाब के कमांड हेडक्वार्टर खातिमुल अंबिया के तर्जुमान का अमरीकी सदर पर तंज। वीडियो पैगाम में कहा कि तुम्हें इस जुमले का अच्छी तरह से इल्म है और तुम्हें यह भी मालूम है कि जंग तुम हार चुके हो। अहम खबर आपको दे रहे हैं। ईरानी पासदारान इनकलाब के कमांड हेडक्वार्टर खातिमुल अंबिया के तर्जुमान का अमरीकी सदर पर तंज। उन्होंने ये कहा कि तुम्हें इस जुमले का अच्छी तरह से इल्म है और तुम्हें यह भी मालूम है कि तुम जंग हार चुके हो।
اسرائیلی فضائی حملوں میں لبنان میں مزید 20 شہری شہید اور 57 زخمی ہو گئے۔ لبنان کی وزارت صحت کے مطابق لبنان میں اسرائیلی حملوں میں شہادتیں 1000 سے تجاوز کر گئی ہیں، جبکہ 3000 کے قریب شہری زخمی ہوئے۔ لبنان میں اسرائیلی جارحیت کے نتیجے میں 10 لاکھ سے زائد افراد بے گھر ہو چکے ہیں۔ ملک بھر میں عید کا تیسرا روز اختتام کے قریب ہے۔ شہریوں نے دن بھر خوب سیر و تفریح کی، دعوتوں اور میل جول کا سلسلہ جاری رہا۔ تفریحی مقامات پر بھی دن بھر رش دیکھنے میں آیا۔ بچوں نے تیسرے روز بھی عیدی سمیٹی اور موج مستیاں کی۔ ہلا گلا اور موج مستیاں، میزبان بنے مہمان، تفریح مقامات پر رش رہا۔ بچوں نے بٹوری ہوئی عیدی خوب اڑائی، کوئی پارک نکل گیا تو کسی نے آئس کریم اور جھولے جھول کر تیسرا دن گزارا۔ جو میزبان تھے وہ تیسرے دن بنے مہمان، خوب ہلا گلا ہوا۔ ہم اپنی چچی کے گھر پہ آئے ہیں، یہاں پہ مزے مزے کے کھانے بنے ہوئے ہیں۔ عیدی بعد میں ہم کس طرح سے سیلیبریٹ کریں گے اپنی عیدی کو، جا کے آئس کریم کھائیں گے اور بچوں کے ساتھ فن کریں گے۔ بریانی، قورمہ، نہاری کے ساتھ ساتھ کباب اور میٹھے پر بھی خوب ہاتھ صاف کیے گئے۔ عید کے چوتھے روز تعلیمی ادارے اور دفاتر معمول کے مطابق کھلے رہیں گے۔ اسلام آباد میں دامن کوہ کے نظارے ملک بھر سے سیاحوں کو متوجہ کرتے رہے۔ عید کے دن دامن کوہ کی رونقیں دوبالا ہو جاتی ہیں۔ اس وقت اس خوبصورت سیاحتی مقام پر کیا صورتحال ہے، جانتے ہیں اپنے نمائندے محمد علی جا سے۔ جی علی جا۔ دیکھیں، عید الفطر کا پرمسرت موقع ہے اور وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کی خوبصورتی مسحور کن ہے، اور اس دلکش مناظر سے لطف ہونے کے لیے شہری یہاں پر پہنچے ہیں۔ کیا کہیں گے، عید کا تیسرا روز ہے، کیسے انجوائے کر رہے ہیں؟ فل انجوائے ہو رہا ہے۔ ہم گجرانوالا سے آئے ہیں ادھر اسلام آباد، منظر دیکھے خوبصورت خوبصورت۔ ابھی تک ہم لوگوں نے اسٹے کیا یہاں پہ تاکہ اس منظر کو انجوائے کر سکیں۔ ماشاءاللہ بہت مزہ آ رہا ہے، ہمیں بہت لطف اندوز ہو رہے ہیں ہم لوگ۔ وفاقی دارالحکومت میں دیگر شہروں کی نسبت موسم بھی سرد ہے، اور یہی وجہ ہے کہ مختلف شہروں سے آئی ہوئی فیملیز رکی ہوئی ہیں کہ اسلام عید علی جا، آپ کا بہت شکریہ۔ لاہور کے ایس او ایس ویلیج میں بے سہارا بچوں کے اعزاز میں عید ملن پارٹی کا اہتمام کیا گیا، جہاں بچوں میں تحائف اور عیدی بھی تقسیم کی گئی۔ اس خوبصورت موقع پر بچوں کے چہروں پر خوشیاں دیدنی تھیں۔ مزید جانتے ہیں نمائندہ بول نیوز افضال عباسی سے۔ جی افضال۔ بالکل، لاہور میں عید کا تیسرا اور آخری روز بھی جو ہے وہ بھرپور جوش و خروش کے ساتھ منایا جا رہا ہے، اور اس وقت میں موجود ہوں ایس او ایس ویلیج میں، جہاں پر جو بچے ہیں، آرفن بچے، ان کے لیے ایک بڑی پروکار عید کی تقریب کا اہتمام کیا گیا ہے، جس میں بچوں میں عیدی اور تحائف جو ہیں وہ تقسیم کیے گئے ہیں۔ ہمارا یہ دن آج بہت یادگار بنا، ہمیں گفٹ ملے، ہم نے نئے کپڑے پہنے اور ہم یہ اس دن کو بہت خوشی سے منا رہے ہیں۔ آج کے دن ہمیں بہت مزہ آیا ہے، اور ہمیں کھانے کی چیزیں بھی ملیں گی اور گفٹس وغیرہ بھی ملیں گے۔ اس تقریب کو جو لیڈ کر رہی ہیں میڈم الماس ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ میڈم بتائیے گا۔ بالکل، یہ میری فیملی ہے، یہ میرے بچے ہیں، اور ان کو پتہ ہے کہ میں ہر لمحہ انہی کے ساتھ ہوتی ہوں، پیر شام میں ان کے ساتھ ہوں، کیونکہ یہ میرے بچے۔ بہت شکریہ، افضال عباسی اپڈیٹ کر رہے تھے۔ عید کے تیسرے روز بھی کراچی میں بچے جوش و خروش سے عید منانے میں مصروف ہیں۔ اس وقت بول نیوز کے نمائندے خرم گلزار بچوں کے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کریں گے۔ خرم، بتائیے گا، بچے عید کا تیسرا دن کیسے انجوائے کر رہے ہیں؟ روز اور آخری روز ہے، لیکن بچوں کی جو عید ہے وہ ابھی ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی ہے۔ بچوں نے جو عیدی جمع کی ہے اس کو اڑانے کا سلسلہ جاری ہے۔ کوئی جھولے جھول رہا ہے تو کوئی کو افسوس ہو رہا ہے اور دکھ ہو رہا ہے، عید ختم ہونے کو ہے۔ لیکن خرم گلزار اپڈیٹ کر رہے تھے۔ عید کے تیسرے روز ایم کیو ایم کے بہادر آباد مرکز میں عارضی مرکز پر وفاقی وزیر سید مصطفیٰ کمال کی آمد، سینئر مرکزی رہنما انیس احمد قائم خانی سمیت دیگر رہنما بھی پہنچے۔ اس موقع پر رکن صوبائی اسمبلی اور کارکنان نے بھی شرکت کی۔ مصطفیٰ کمال نے پارٹی رہنما اور کارکنان کو عید کی مبارکباد بھی پیش کی۔ کارکنان اور ذمہ داران نے محبت بھرے انداز میں مٹھائی پیش کی۔ اس کے علاوہ دنیا بھر کی طرح یونان میں بھی عید الفطر بھرپور انداز میں منائی گئی۔ معروف شخصیت ابراہیم فیاض کی طرف سے ایتھنز میں عید ملن پارٹی کا انعقاد کیا گیا۔ رنگ پروگرام میں پاکستانی فیملیز نے بھرپور انداز میں شرکت کی۔ تقریب میں مقابلے بھی کرائے گئے اور بچوں اور خواتین میں خصوصی انعامات تقسیم کیے گئے۔ تہواروں کو ملی اور مذہبی جذبے سے منائیں، اور یہ پیغام ہے کہ آپ سب اتفاق، اتحاد اور محبت سے ایک دوسرے کا ساتھ دیں۔ خبروں میں فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ bolnews.com۔ دیکھتے رہیے بول۔
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।